بیٹھ جناب دے سامنے ساڑھے بائی دے بولے احترام علامہ حسن رضا پاندہ آف چنیوٹ بڑھ دے پین انہوں نے بعد میاں چلو انہوں نے بعد ذاکر اہل بیت ناظم عباس بلوچ انہوں نے بعد ذاکر اہل بیت فخر و سعادات حاجی زوار سید عامر عباس ربانی بکر سلوات باواز بلند رحم اللہ من کرہ الفاتحہ دعا ہے کہ سرکار صاحب اللہ صلی ہم سب کا آنا اپنے دربار میں قبول و منظور فرمائے۔ میں نہیں جانتا لیکن کریم مولا آپ سب جانتے ہیں کس کس کے دل میں کون سی دعا ہے، سب کی دعائیں اپنے بارگاہ میں مستجاب فرمائیے۔ اور جتنے بزرگ بیٹھے ہیں رات کے اس وقت میں آئے ہیں، مالک ان کا سایہ ہمارے سروں پہ سلامت رکھیں۔ نوجوان جتنے ماتمی عزادار بیٹھے ہیں، جیسے یہاں پرساداری پہ بیٹھے ہیں، ہر عزادار کے لیے دعا مانگنے لگا ہوں، مولا کربلا کی زیارت نصیب کیجیے اور میرے مالک میرے بھائی نجم کی توفیقات میں اضافہ فرمائیے، اور بالخصوص جو میرے بانیان ہیں مولا انہیں گھروں میں آباد و شاد رکھیں، اور جب وقت مقررہ پہ قائم مولا آپ کا ظہور ہو تو قدموں میں سجدہ کرنے کی توفیق عطا ہو۔ صلوات سارے مل کے پڑھیے۔ محمد وعلی محمد۔ ہے اجازت جی نوکری شروع کی جائے؟ حیدری آئے جیو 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 سوالی کے واسطے، سوالی کے واسطے، ارے بابا سلامی کے واسطے، حیدری آئے سلامت رہیں، علی حق علی حق۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سیدنا وسندنا حبیبنا وطبیب قلوبنا مولانا مولا الثقلین جد الحسن والحسین ابی القاسم محمد، والصلاة والسلام علی عین اللہ لسان اللہ حسن اللہ واجہ اللہ یاد اللہ جنب اللہ جسد اللہ راس اللہ مشیت اللہ مرضات اللہ نفس اللہ علی ولی اللہ حیدری علی ومولات الصدیقۃ الکبریٰ صلوات وبعد فقد قال حق سبحانہ فی کتابہ المبین وقولہ الحق بسم اللہ الرحمن الرحیم
यौमा नादउ कुल्ल उन्नास बिइमामिहिम कुल्ल ईमान नारे हैदरी। सलामत रहें। सामीन ग्रामी कदर मवालियान हैदर करार, आज़ादरान मजलूम करबला, कोशिश करूंगा मुख्तसर वक्त में जितने भी विलायत के जाम हों पिला के जाऊं। ठीक है, आप सलामत रहें, जिंदगी बात की। कलाम मजीद फुरकान हमीद की मुख्तसर सी आया मजीदा नजम भाई पढ़ने का शरफ हासिल किया। तर्जुमा पढ़ के मैंने चेहरे देखने हैं कि कौन कौन किस तरह मजलिस सुनता है, या किस किस के दिल में किस किस इमाम की मोहब्बत बसती है। इरशाद रब्बे मुस्तफ़ा है, इरशाद रब्बे अली व बतूल है, इरशाद रब्बे हसनैन करीमैन शरीफैन है, या यूं कहूं ये इरशाद है 14 के खालिक का। हैदरी या एलिया। बिस्मिल्लाह बाबा, हैजल मुशफ। बिस्मिल्लाह। सलावात पढ़िए मिलके मोहम्मद वाले मोहम्मद। सैयदादा आ गया, तवज्जो होगी आपकी मेरी तरफ। इरशाद खुदावंद कुद्दूस है, आयत की तरफ गौर कीजिएगा, तवज्जो मेरी तरफ रखना। यौमा उस दिन नादउ निदा दी जाएगी कुल्ला उन्नास हर इंसान को बे इमामिहिम उसके इमाम के साथ। हैदरी या अली या अली या अली। अल्लाह ये कह रहा है कि मैं बुलाऊंगा हर इंसान को किसके साथ? उसके इमाम के साथ। शर्त अल्लाह ने ये रखी है इंसान हो। हाय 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 हाय। इंसान होगा तो अल्लाह बुलाएगा किसके साथ? बेईमाम है। अब ये फख्र हमें हासिल है, ये करम अल्लाह ने हमें किया है। कौन सा करम कि जब हश्र वाले दिन अल्लाह सबको उनके इमामों के साथ बुलाएगा, हम भी अपने इमामों के पीछे अली अली करते जाएंगे। हम ऐसे इमामों के साथ जाएंगे कि आवाज़े परवरदिगार आएगी। तमाम अंबिया, तमाम मलाइका, देखो शियों के कितने अच्छे इमाम हैं, पहले दरूद ना पढ़ लिया जाए। आप जी, आप जी, आप जी, आप सलामत रहें, आप सलामत रहें। ये हाथ रोजा शब्बीर को मस हो अल्लाह करे। आप सलामत रहें। जिक्र की वाहवा, जिक्र वालों की वाहवा। अल्लाह ने वो इमाम अता किए हैं हमें, वोटों के जरिए नहीं बनाए इमाम। हाय हाय हाय। ठीक है, अल्लाह ने वो इमाम अता किए हैं। किसी शिया की नमाज, किसी सुन्नी की नमाज, किसी बरेलवी की नमाज, किसी देवबंदी की नमाज उस वक्त तक अल्लाह कबूल ही नहीं करता जब तक जिनको हमने इमाम माना है उन पे दरूद ना पढ़ा जाए। हाय हाय हाय। आप सलाम, आप सलामत हैं। आप जी, आप जी। ऐसे इमाम अल्लाह ने अता किए हैं। आप सलामत रहें भाई। जिक्र की वाह वाह। आप सलामत रहें। जो सारे के सारे सैयद, हाय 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 हाय, जो सारे के सारे अली, अगर तवज्जो रखेंगे तो यूं क्यों ना कहूं जो सारे के सारे मोहम्मद। हाय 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 हाय। आपके और मेरे पहले इमाम शहनशाह विलायत मिंबर पे नूर के जलवे बिखेर रहे थे। जरा मजलिस का समा देखिए। अभी मैं यहाँ मजलिस पढ़ रहा हूँ, मेरे बाद मौला के बहुत बड़े जाकिर मेरे सरदार सईद बादशाह पढ़ेंगे, आमिर अब्बास रुबानी शाह साहब पढ़ेंगे। यहाँ या मैं पढ़ूंगा या शाह साहब पढ़ेंगे। सुनेंगे आप उस मजलिस का आलम देखो जहां जाकिर अली हो, सुनने वाला हसन हो, हुसैन हो। हाय हाय हैदरी इसरानी कुल्ले ईमान नारा हैदरी। हसन मौला ने सवाल किया। मौला मौजूद अबू जर भी है, मोहम्मद बिन अबी बकर भी उस महफिल में मौजूद, सलमान भी है, या यूं कहूं फकत हलाल ज़ादे थे। हाय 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 हाय।
علی کے قدموں میں سجدہ کیے ہوئے علی اپنے فضائل بیان کر رہے تھے کہ حسن مولا نے کہا بابا ایک سوال ہے، بابا ایک سوال ہے، جانتا میں ہوں مگر جب سے کوئی شخص منبر پہ آیا ہے بہت سے بندوں کے ذہنوں میں سوال گردش کر رہے ہیں، مولا وہ سلطنت کون سی ہے جس کے سلطان آپ ہیں؟ اللہ نے کون سی سلطنت کا سلطان النصیرہ آپ کو بنایا ہے؟ کہا میں سمجھتا ہوں ابو ذر تم نے پوچھا تھا نا حسن سے، آئے ہائے ہائے تو آؤ تمہیں میں سلطنت دکھاتا ہوں۔ حوالے کا ضامن حسن رضا۔ علی بادشاہ نے اشارہ کیا، آسمان سے ایک بادل علی کے قدموں میں سجدہ کرنے آ گیا۔ بولو یار بولو حیدری، علی کے قدموں پہ سجدہ کیا اور کہا سلام علیکہ یا امیر المومنین، اے مومنوں کے امیر آپ پر سلام ہو۔ سلام کر کے وہ کلمہ پڑھا جو حلالیوں کا کلمہ ہے، کہا اشہد لا الہ الا اللہ، توحید کے بعد رسالت کا کلمہ پڑھا اور پھر علی ولی اللہ کا کلمہ پڑھ کے کہا یا علی تیرا شکریہ، تیری ولایت کا کلمہ پڑھا تبھی تو اللہ نے ہمیں پروازیں عطا کی۔ جی سبحان اللہ، آپ سلامت رہیں۔ انتہائی توجہ کا طالب سلمان یہ کہتے ہیں بادلوں کو اڑتا دیکھا تھا، گڑگڑاتا سنا تھا، برستا دیکھا تھا، انسانی آواز میں بولتا پہلی بار دیکھا۔ علی نے اشارہ کیا، بادل بچھ گیا، کہا او میرا لال حسن، میرا حسین بیٹا، یہ میرے سارے حلالی صحابہ کو لے کے بادل پہ بیٹھ جاؤ اور یاد رکھنا میرا لال سنبھالنا، میں نے انہیں معرفت کے بحر کے کنارے پہ لے کے جانا ہے، کہیں کوئی بدعت نہ جائے۔ کہا جی بابا حکم ہو گیا۔ اشارہ ہوا، دوسرا بادل آیا، وہی شہادات کی گواہیاں دی بادل نے، وہی علی ولی اللہ تک کلمہ پڑھا بادل نے، بچھا ایک بادل پہ علی بیٹھے، دوسرے بادل پہ حسن اور حسین سارے صحابہ کے ساتھ۔ فرماتے ہیں ہوا آئی، بادل اڑنے لگے، سلمان کہتے ہیں باہر بادل نکلے، میں نے دیکھا سورج کی طرف، پھر چہرہ علی کی طرف، پھر سورج کی طرف دیکھا، پھر چہرہ علی کی طرف، کہنے لگا سرکار میں نے قرآن میں آیت پڑھی تھی اشرقت الارض برب نورہا، جس دن زمین اپنے رب کے نور سے بھر جائے گی، آج مجھے اس کی تفسیر پتہ چلی۔ میں سورج کو دیکھتا ہوں، آپ کے چہرے کو دیکھتا ہوں، اس طرح لگتا ہے آسمان والے کی روشنی چلی گئی، تیرا چہرہ روشن ہے۔ علی حق علی بسم اللہ، دعا کی، دعا آپ کے دادا کی وکالت کریں، بسم اللہ۔ انتہائی توجہ کا طالب، کہا پرواز شروع کی، امیر کائنات نے فرمایا سلیمان بن داؤد سے ملو گے، ہائے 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 ہائے۔ اچھا نجم بھائی بندے پریشان ہیں، رسول عربی معراج پہ گئے یا نہیں گئے؟ حالت خواب میں گئے یا جسم و جسمانیت کے ساتھ گئے؟ آؤ علی اسے کہتے ہیں جو اپنے صحابہ کو لے جائے، آئے ہائے ہائے، نبیوں سے ملاقات کرا دے۔ حوالے کا ضامن، آپ سلامت رہیں۔ سلمان کہتے ہیں پرواز کرتا ہوا بادل ایک اس وادی میں آیا جہاں پھلوں سے لدے ہوئے درخت تھے، آئے ہائے ہائے ہائے، یا یوں کیوں نہ کہوں یہاں زور نہیں لگاتا، آہستگی سے کہنا اور جملے دیکھنے ہیں، جہاں کوثر بھی تھا، سلسبیل بھی تھا، آئے ہائے ہائے، جہاں دودھ کی نہریں بہتی تھی، درخت پھلوں سے لدے ہوئے تھے،
सलमान कहते हैं जब उस वादी में आए ना, 3 तरह के परिंदे आए। 3 तरह के परिंदों ने या अली के सर का तवाफ किया, या हसन के सर का तवाफ किया, या हुसैन के सर का तवाफ किया। मैंने कहा या अली, ये परिंदे तवाफ करते हैं आपके सर का, मगर कहते क्या है? सलमान हाथ ऊपर कर, परिंदा तेरे हाथ पे आएगा। सलमान कहता है मैंने हाथ किया, परिंदा मेरे हाथ पे आया। मैंने कान के साथ जो किया तो परिंदे वही नारा लगाते थे जो हर हलाली का है। परिंदे कहते थे या अली या अली या अली। अली है, अली है। सलामत रहे आप सलामत रहें, आपकी जिंदगियां हो, अज़ादारों के हाथ सलामत रहें। अल्लाह करे रोज़ा शब्बीर पे ये हाथ मस हो। फरमाते हैं बादल नीचे बैठे, एक खूबसूरत दरख्त के नीचे, एक मसनद के ऊपर जनाब सुलेमान बिन दाऊद लेटे हुए थे। अब अली ने किया क्या? सलमान ये अंगूठी ले और मालिक के हाथ में पहना दे। सलमान ने इस तरह अंगूठी देखी, कहा मौला इस पे तो मोहम्मद लिखा है, अली लिखा है। आय हाय हाय हाय। कहा फिर परेशानी कैसी? यही 2 नाम हैं जिनका कसीदा पढ़ के सल्तनत चलाया करता था। ठीक है, ठीक है। जिसके वसीले से सुलेमान बिन दाऊद हुकूमत किया करता था। अंगूठी मालिक के हाथ में आई। अब वही बात जिसके ऊपर पहले आपने दाद दी थी, इंतहाई तवज्जो रखिएगा। अंगूठी आई हाथ में, सलमान बेदार हुए, सुलेमान बिन दाऊद बेदार हुए। सामने अली मौला को देखा, उठ के कहा सलाम अलैका या अमीरुल मोमिनीन, ऐ मोमिनों के अमीर आप पर सलाम हो। या अली तेरा शुक्रिया कि तेरी विलायत का इकरार किया, अल्लाह ने मुझे सल्तनत अता की। हैदरी या अली या अली या अली या अली या अली। बिस्मिल्लाह बाबा, बस 2 सत्र। आप सलामत रहें। सलावत पढ़िए मिलके मोहम्मद वाले मोहम्मद की बारगाह में। बिस्मिल्लाह। सरकार ने आज कबूल फरमाए अपनी बारगाह में। मौला फरमाते हैं आओ एक जगह और लेके जाता हूं। मैंने मसाइब की सिर्फ 1 सत्र कहनी है, सिर्फ मैं मौजू की तरफ आ रहा हूं अपने। एक दरख्त के नीचे लेके आए, का शर्क से लेके गर्ब तक उसका साया था। नीचे आए दरख्त के, इंसानी आवाज में रो रहा था। कहा मौला ये क्यों रोता है? कहा हर फजर की नमाज इसके नीचे अली अदा करता था, चंद दिनों से अदा नहीं की, मेरी जुदाई में रोता है, मेरी तड़प पे गिरिया करता है। कहा अच्छा सवाले नबी से मिलोगे? कहा जी मौला। कहा वो 2 कब्रों के दरमियान बैठा गिरिया करता है। कहा मौला क्यों रोता है? कहा हर रोज फजर की नमाज सवाले के साथ अदा करता था, चंद रोज से अदा ना की, मेरी जुदाई में रोता है, मेरे फुराक में गिरिया करता है। अब 10वें दर्जे पे है मारिफत के सलमान। सलमान हैरान होके कहता है या अली। वहां सुलेमान कहता है फजर अली मेरे साथ अदा करता है। दरख्त कहता है फजर अली मेरे नीचे अदा करता है। वहां सवाले कहता है फजर अली मेरे साथ। मौला तेरी विलायत की कसम, मेरी हर फजर आपके पीछे होती है। या अली तू समझ नहीं आता। अली ने फरमाया परेशान ना हो, कुरान नहीं पढ़ा? अल्लाह कहता फ़इन्नमा तवल्लू फसम्मा वजहुल्लाह, जिधर जिधर भी देखोगे तुम्हें अल्लाह का चेहरा नजर आएगा, और अल्लाह की कायनात में अल्लाह का चेहरा अली है। हैदरी बस भाई सलामत रहिए, दुआ कीजिए। बस भाई अज़ादारो, बच गया अलीयुल वलीउल्लाह। मैंने मौला सज्जाद का हज जनाजा है, दर्द के परवरदिगार का हज जनाजा जी। बिस्मिल्लाह। मैंने सज्जाद मौला का सिर्फ एक दर्द पढ़ना है, जिस दर्द का नाम है मासूमा बिन्तुल हुसैन। सिर्फ एक बैन मैंने पढ़ना है, सिर्फ एक जुमला अगर समझ आ गई तो गिरिया के लिए काफी होगा। एक रात जिंदान में बाबा बाबा करती उठी। सैयदो हक यही बनता है रोने का। सोई भी फकत एक रात ही थी,
کربلا سے شام تک کسی نے سونے نہیں دیا. سب عزادار جانتے ہیں جب جب سوتی تھی تو کیا ہوتا تھا. بابا بابا کرتی اٹھی, سجاد بڑے, کہو میرا لال, پھر بابا کی ضربیں دیکھ لیں. کہا ابھی بابا آئے تھے میرے پاس. کہا اچھا معصومہ, بابا کے ساتھ کیا بات ہوئی؟ جو بابا نے بات پوچھی اور جو بیٹی نے جواب دیا وہ جواب سننا اور میں اجازت لوں گا. کہا بابا نے پوچھا معصومہ کس طرح گزر رہی ہے. میں نے زیادہ وضاحت نہیں کرنی, گھر جا کے بستر پہ سوچنا اس بات کو. پردے میں آئی ہوئی مائیں بہنیں بیٹیاں اس بات کو سمجھیں گی. معصومہ یہ کہتی ہیں سجاد بھیا میں نے بابا سے یہ کہا بابا ذرا آنکھیں کھول اور اپنی بیٹی کی طرف دیکھ. بابا میرے سر کے بال بہت کم رہ گئے. اے بے جناب دے سامنے ذاکر اہل بیت ناظم عباس بلوچ صاحب پڑھتے پہ. انہوں نے بعد ذاکر اہل بیت سارے واجب الاحترام فخر و سعادت قبلہ سید عامر عباس ربانی آپ بکار. انہوں نے بعد ذاکر اہل بیت زوار ملک اسد عباس سیندر صاحب. انہوں نے بعد ذاکر اہل بیت رضوان عباس قیامت آپ مقصود پور. انہوں نے بعد ذاکر اہل بیت شہنشاہ فضائل احمد صاحب علی رضا کھوکھر صاحب صلوات بآواز بلند. باب حکم لیتے دعائے کریم رحیم اللہ بانی فیبان دی پھوڑی بچے بار میں شہنشاہ اپنے دربار جمردور تے مقبول فرماوے. باب کل دعا گنر دی خاطر امام حسین کو کی دے بچڑے کو پھوڑے بہت نام واردہ کر پڑھاوے. بابے دا سفر پہ خطر فرماوے. بند پڑھن دی خاطر اطراف بدہ مثل قصیدہ دا ایک بند تو سمیڈ آکے دعا میں تو آجا کے دعا موالے بلندر سلوات. اے کوئی پتہ نہیں پھینڈ پھر آپ کو کیڑا پسند ہے تو سب بزرگ دعا کرے تو بابے کو دعا کرنی ہے موالے بلندر سلوات. حلالی صدا میں داغدار نہیں, او حلالی صدا میں داغدار نہیں, جہن دے بجالے دے او ملا کوئی نہیں ہے. حیدری او حلالی صدا میں داغدار نہیں, دے دل وچ علی دیا ملا کوئی نہیں. دے علی دے برابر تو کمی کھڑا ہے او ملہرا می جو او گلا کوئی نہیں ہے. میری طرفوں آکے ظافر کو میں تیرے نوکرہ میری طرفوں آکے ظافر کو شاوے چمکتا دے بائے گئے. تیری شادی سے میں آوا میرا یک بارو دے دلائے جی میں نوکرہ او میری طرفوں آکے ظافر کو شاوے چمکتا دے بائے گئے. تیری شادی سے میں آوا میرا یک بارو دے دلائے. ٹائم کو نہیں بانے دی پھوڑی بھی چھے مندور ہوئے میری طرفوں آکے آئے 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 ظافر کو شاوے چمکتا دے بائے گئے. تیری شادی سے میں آوا میرا یک بارو دے دلائے. چاچا تیرا میں نوکرہ ٹائم کو نہیں او میری طرفوں آکے آئے آئے ظافر کو شاوے چمکتا دے بائے گئے. تیری شادی سے میں آوا میرا یک بارو دے دلائے گئے. اجلا چک بردی میں نہیں جائی بات کاذب کو لڑ پائے گئے. میں اصغر میں لیکن بیٹھا باقی بھیڑ دا